बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आई हूँ मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, ये देखें जी, सुबह सुबह मैं आज आ गई थी। मैंने सोचा था कि चलें आज क्यों ना जो है ना आपके साथ रूटीन शेयर की जाए सुबह सुबह की। सबसे पहले मैं उठी हूँ, मैंने तो जो है ना सबसे पहले आज जो है कि काफ़ी 1 साल तकरीबन हो गया, 1.5 साल मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ, लेकिन पहली दफ़ा है जो कि हमारा किचन इतना गंदा लग रहा है ना, बहुत ज़्यादा। अच्छा जी, किचन का मैंने काम सारा ख़त्म कर दिया है। इसके बाद मैंने परांठे बनाए और नाश्ता वगैरह किया। वो तो मैं नहीं आपके साथ शेयर कर पाई क्योंकि उस टाइम में कोई वीडियो बनाने वाला नहीं था। उसके बाद मैं आ गई हूँ जी, अभी जो है ना हाल में मियाँ साहब कुछ चीज़ें लेके आए हैं, तो मैंने सोचा कि चले क्यों ना मैं जो है ना आपको भी दिखाऊं। महंगाई का ज़माना है और छोटे छोटे पैकेट आ गए हैं। ये भी कह रहे थे कि ये पकड़ें, 2,000 रुपया लगा के मैं आ गया हूँ। छोटी सी चीज़ें हैं, कोई इतनी ज़्यादा भी नहीं है। मैंने उनको बोला है नहीं, आप ऐसे कैसे हो सकता है। कहते हैं ना चुप कर जाओ, बस महंगाई का ज़माना है, महंगाई में ना यही होता है। अच्छा जी, उसके बाद ये देखे जी, किचन बिल्कुल नीट क्लीन हो गया था। मैंने सोचा कि चले परांठे वगैरह बनाए थे, दोबारा मैंने इधर जो है ना सफाई वगैरह काट दी थी। अच्छा जी, आज आपको मैं दिखाती हूँ एक न्यू रेसिपी जो कि मैं आज बना रही हूँ। ये देखे सामने आपको कढ़ाई में नज़र आ रही होगी, जो कि हमारे दस्तरखान होते हैं। वो सारे मैंने ना गर्म पानी के अंदर भिगो के रखे हैं। उसके ऊपर मैंने सरफ़ डालनी स्टार्ट की है। मैंने कहा ये मैं आपको इनको मैं कह रही थी कि आज मैं ना उनको बोलती हूँ कि ये देखें न्यू रेसिपी ये है कि इसको पानी गर्म करके वाश करें ना तो बड़े अच्छे से हो जाते हैं। और उसके बाद जी जो है दस्तरखान मैंने वाश कर लिए थे। उसके बाद ये छोटे मोटे चीज़ें वगैरह काम ख़त्म करने वाले थे। मैंने सोचा कि चले छोटा मोटा जो है ना घर की सफाई वगैरह जो है ना मोटी मोटी कर देते हैं, क्योंकि चीज़ें वगैरह उठा देना तो ऐसे घर नीट क्लीन हो जाता है। वो मैंने उठाई और उसके बाद जी ये देखे जी, आ गई थी सब्ज़ी। बच्चों के आने से पहले मैंने सोचा था कि चले आज जो है ना खाना बना लेंगे। बच्चे 2 बजे आते हैं तो मैं जल्दी में लग गई थी। मैंने कहा चलें बच्चों के आने से पहले। हमने रात को बनाए थे चावल, तो आपको पता है सुबह बड़ी मुश्किल हो जाती है। सुबह हमने परांठे वगैरह बनाए और साथ में अंडे चाय बनाई। तो उसके बाद ये देखें जी, जो है कैसी चीज़ें मैंने निकाली हैं सारी। ये 6 से 7 टमाटर है। तो इतनी महंगाई हो गई है ना, क्या बंदा बोले, क्या करे। उनको भी क्या बोले, क्योंकि जो पीछे से चीज़ें महंगी हो गई हैं तो वो फिर क्या करें। उसके बाद ये देखें जी, हमारे घर की फेवरेट जो रेसिपी है शलजम चिकन या शलजम, और इसमें पालक डालें या आलू डालें, इस तरह ही बस ये जो है ना बड़ा मज़े का बनता है। आप भी कभी बनाएं और आपको भी बहुत मज़े का लगेगा। तो मैं भी कुछ इस तरह जब बनाती हूँ तो मैं साथ में तो चावल उबाल लेती हूँ, लेकिन इस दफ़ा हमने कोई नहीं उबाले क्योंकि आज अभी कोई नहीं थे, मेरा प्रोग्राम ही नहीं था रात को, क्यों में हमने चावल बना लिए थे। तो फिर मैंने सोचा कि चलें ये जो है ना खाली जो है ना आलू और शलजम बनाते हैं। तो काफ़ी मौसम का भी अच्छा हो गया है, काफ़ी अच्छा हो गया है। और उसके अलावा नई नई सब्जियां जो है सर्दी की आ गई हैं। अपनी जो होती है ना, क्या कहते हैं ना, मौसम की सब्ज़ी, उसका तो मज़ा फिर अपना ही है ना। ये आजकल गोभी आ गई है, शलजम आ गए हैं और इस तरह ये पालक वगैरह आ गई है। इस तरह की जो चीज़ें हैं ना, इनकी अपनी जो है ना वो मज़ा कुछ और है। अच्छा जी, उसके अलावा ये देखे कुछ मैंने जो है शलजम काट लिए, कुछ आलू काट लिए, ये बनाएंगे। दिल तो था कि आज इसके अंदर मैं चिकन डालूं, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, जिसने खाने हैं ना वो भी ना खाए, ये ही ना हो। हमारे घर में चिकन, मैंने आपको पहले भी एक दफ़ा बताया था, हमारे घर में चिकन बहुत ज़्यादा कम बनता है। तो वैसे मेरे हिसाब से इतना महंगा भी कोई नहीं होता, क्योंकि जितने की आती है ना सब्ज़ी उतने के ही आ जाता है जो चिकन है वो। तो लेकिन हम ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करते हैं ये वाली चीज़ें, सब्ज़ियाँ और दालें वगैरह, जो ज़्यादा चने चावल, मसर चावल, इस तरह। अच्छा जी, उसके बाद ना मुझे ना किचन में कुछ ऐसा समझ नहीं थी आ रही कि मैं क्या करूं। अगर मैं ज़्यादा इधर टाइम लगाना पड़ना था तो मैंने सोचा कि चलें क्यों ना मोटा मोटा जो है ना थोड़ा सा किचन को भी नीट किया जाए। मैंने फटोफट से थोड़ा सा इसके अंदर डाला है पानी और इसके अंदर थोड़ी सी मैंने डाली है सरफ़। उसी ब्रश के साथ मैंने इसको अच्छी तरह मसल लिया और साथ में मैंने पानी डाल के इसको साफ़ कर दिया, क्योंकि मैंने ना आज रात को जो है ना बिल्कुल किचन जो है ना साफ़ नहीं था किया, तो वैसे भी मेरे पास टाइम भी नहीं था। तो इसके बाद ये देखें जी, बाद में आ गई थी मैं, किचन नीट क्लीन करके आ गई थी। मैंने कहा चलें साथ ही जो है ना हांडी बना देते हैं। तो प्याज मैंने कटिंग वगैरह करके सारा कुछ रख दिया था। उसके बाद ये देखें जी, प्याज मैंने ब्राउन करने के लिए रखा हुआ है। सारी चीज़ें वगैरह मैंने कटिंग करके ले आई थी।
اور یہ دیکھیں جی، اس کے بعد جو پراٹھے وغیرہ بنائے تھے، کچھ چیزیں ایسی بکھری پڑی ہوئی تھی، وہ بھی میں نے اپنی اپنی جگہ پہ رکھ دی۔ ماشاءاللہ کچن ایک دم سے نیٹ کلین ہو گیا، اور سارے برتن بھی میں نے واش کر دی۔ اس کے بعد آٹا گوندنا تھا، تو میں نے سوچا کہ چلیں جو ہے نا آلو اور شلجم جو ہے نا ان کو ذرا میں نے پانی لگایا تھا، وہ خشک ہو گیا تھا۔ اس کے بعد میں نے پالک ڈال دیا، تو میں نے سوچا کہ چلیں جتنی دیر تک یہ تیار ہوگی نا اتنی دیر تک میں آٹے کو اچھی طرح گوندھ لیتی ہوں، کیونکہ آٹا جو ہے نا آج کل سردی ہے، سردی میں تھوڑا سا بنا کے رکھ دینا گوندھ کے، تو صبح تک جو ہے نا سیٹ ہو جاتا ہے، فریج میں رکھ دیتے ہیں۔ اس کے اندر میں نے ہلکا سا پانی ڈالا ہے، کیونکہ یہ ویسے تو پالک بھی پانی چھوڑ دیتی ہے اپنا، لیکن پھر بھی میں نے سوچا کہ چلیں تھوڑا سا ڈال ہی دیتی ہوں۔ اس کے بعد میں نے سوچا کہ چلیں کیوں نہ جلدی ہے ذرا، تو آٹا جو ہے نا نیچے بیٹھ کے گوندے نا تو جلدی جلدی جو ہے نا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد میں بیٹھ کی تھی نیچے، میں نے کہا چلیں جی آٹا گوندھ لیتے ہیں۔ آٹا گوندیں گے اور ہانڈی جو ہے بالکل تیار ہو جائے گی، ساتھ ہی ہم روٹیاں بنا لیں گے۔ شام کی روٹین بھی آپ کے ساتھ شیئر ہو جائے گی، اور صبح سے لے کے جو آج میں نے کام کیے۔ ویسے آج میں نے اتنے کام کوئی نہیں کیے، کیونکہ آج عفان جو ہے نا وہ میرے ساتھ تھا، اور ثنا کئی کام گئی ہوئی تھی، تو اس لیے جو ہے نا وہ سارا دن اس نے مجھے کچھ بھی نہیں کرنے دیا۔ بس میں نے اتنا ہی کیا کہ ایک دم برتن واش کیے ہیں، وہ بھی اس کو زمان نے جو ہے نا کانٹوں لگا دے تھے، اس کے وجہ سے۔ تو بعد میں تھوڑا سا میں نے جو ہے نا کمرے کو سیٹ کیا، بس اتنا ہی آج میں کام کر پائی ہوں، اتنا زیادہ تو نہیں میں نے کیا، وہ بھی میں نے جلدی جلدی میں کیا۔ میں نے کہا چلیں عفان کے جو ہے نا رونے سے پہلے یا اس کو تنگ کرنے سے پہلے میں فٹافٹ کام کر لوں۔ تو ویسے تو آج میرا پروگرام تھا کہ میں بڑی والی جو ہے نا کام تھوڑے سے شروع کروں، لیکن نہیں کر پائی۔ چلیں اللہ خیر کرے، انشاءاللہ کل ہو جائیں گے۔ اچھا جی، میں آپ کو دکھا رہی ہوں، مجھے نا ایک گفٹ ملا ہے بڑا پیارا سا، تو پتہ نہیں، مجھے تو نہیں پتہ کہ اس کا گولڈ کا نام لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے۔ چوڑیاں مجھے ملی ہیں، تو میں نے آپ کو بس دکھا دی ہیں، ہلکی سی دکھائی ہیں، زیادہ تو نہیں دکھائی۔ انشاءاللہ کسی دن اس کا بھی ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی ضرور انشاءاللہ۔ کل کی بھی میں نے پہنی ہوئی ہیں، تو دیکھیں گے، آپ بچوں سے پوچھوں گی کہ اس کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے یا کہ نہیں کرنا چاہیے، پھر انشاءاللہ کریں گے۔ اچھا جی، اس کے بعد میں نے کار بھی دی ہیں اور پوچھوں گی بھی، دونوں کام میں نے بتا دی۔ اچھا جی، چادر میں نے یہی ڈال دیا کیونکہ یہ ابھی صاف ہی ہے، تو کل میں نے مشین بھی لگائی ہے، کپڑے وغیرہ واش کر دیے تھے، اس لیے میں نے سوچا کہ چلیں یہ نا اب رہنے دیتی ہوں، یہی ڈال دیتی ہوں، کل انشاءاللہ دیکھیں گے، اگر صبح چینج کرنی پڑی تو کر دیں گے، ورنہ یہی ٹھیک ہے۔ تو ابھی صاف ہی ہے، یہی رہنے دیتے ہیں، کیونکہ سردیوں میں یہی ہوتا ہے کہ زیادہ جو ہے دن نکل جاتے ہیں، گرمیوں میں یہ ہوتا ہے کہ جلدی جلدی جی چلیں جی پسینہ آ گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اس طرح جلدی صاف کر دیتے ہیں، چینج کر دیتے ہیں۔ تو آج بالکل کمرہ جو ہے نا بکھرا بکھرا پڑا ہوا ہے، کیونکہ صبح صبح جو ہے نا کام ہو جائے تو ہو جائے، بس اس کے بعد رہ جائے تو پھر یہی ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کمرے کی چادر ٹھیک کرنے کے بعد فوراً کمرہ ایک دم سے جو ہے نا نیٹ کلین ہو گیا، اور اوپر سے یہ دو ہے جو ہے نا آپ کو یہ کشن میرا جو ہے نا ہر دفعہ آپ کو نظر یہاں پہ ہی آتا ہے، کیونکہ یہ ہوتا ہی یہاں پہ ہے۔ اور تھوڑی سی میں نے چینجنگ اس کمرے کی سیٹنگ چینج کی ہوئی ہے، لیکن اچھی لگ رہی ہے، سب مجھے کہہ رہے ہیں کہ کھلا کھلا کمرہ لگ رہا ہے۔ تو یہ چار پائی جو ہے نا یہ تو بالکل ادھر سے اٹھائی نہیں نہ جاتی، کیونکہ 12 مہینہ ادھر ہی رہتی ہے۔ آج کیمرہ ایسے گھما کے آپ کو دکھا رہے ہیں ساری چیزیں، باہر بالکل ساری چیزیں صاف ہیں، لیکن بس یہی رہ گیا تھا۔ اس کے بعد میں دوبارہ آ گئی تھی کچن میں جو ہے نا بالکل تیار ہو گئی تھی ہانڈی۔ اس کے بعد میں نے ثنا کو بولا کہ آپ ایسا کریں روٹیاں بنا دیں، تو میں جو ہے نا بس اتنا ہی میں نے کرنا تھا۔ تو آج میری طبیعت بھی جو ہے نا کافی بہتر ہے، آواز سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ اس کے اندر یہ دیکھیں گرین گرین میں نے ڈالا دھنیا، تو اس کی اچھی خوشبو ہے، کچھ سوکھا دھنیا ڈالا ہے اور کچھ جو ہے نا یہ والا ڈال دیا خشک دھنیا، وہ بھی میں نے ڈال دیا۔ اور اس کے بعد آٹا میں نے گوندھ لیا تھا، یہ دیکھیں جی آٹا گوندھ کے میں نے رکھ دیا تھا۔ اس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے میں نے اس کو بھگو کے رکھا، پھر اس کے بعد میں نے 1 سے 2 اس کو بس ایسے مسلا، تو ساتھ ہی جو ہے نا بالکل تیار تھا۔ اب اس کی فٹافٹ بناتے ہیں، روٹیاں کھاتے ہیں۔ تو اس طرح بس یہ سارا دن چھوٹے موٹے کام روٹین آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیں۔ یہ دیکھیں جی کھانا ہمارا بالکل ہو گیا تیار۔ تو یہ آج کل نا بچے ایسے نا بچے کہہ رہے ہیں دل ہی نہیں کرتا، بس یہی ہوتا ہے، کبھی کھانے کو نہ اچھا بناؤ تو پھر یہی بچوں کا ہوتا ہے۔ ویسے تو میرے تو پسند کی ہے سبزی، تو جن کو نہ پسند ہو وہ کہتے ہیں ہمیں کھانا ہی نہیں کھانا، ہمیں بھوک ہی نہیں ہے، یہی بس کہہ دیتے ہیں۔ اچھا جی، عفان کا دل کر رہا تھا کہ میں کیوں نہ جو ہے نا نیچے بیٹھ کے روٹی میں بھی کھاؤں۔ میں نے اس کو بولا ہے، لیکن گرم تھی، میں نے کہا آ جائے کھا لے، لیکن یہ ابھی روٹی نہیں اتنی زیادہ کھاتا، دودھ ہی پیتا ہے، تو ویسے دل کرتا ہے اس کا دیکھ کے نا، دل کرتا ہے اس کا
تو دوبارہ سے ملتے ہیں جی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔